बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज के दर्स में सूरह हिज्र और सूरह अन्नहल का ख़ुलासा बयान किया जाएगा। उलमा फरमाते हैं कि सूरत का मौजू ये है कि दावत के बाद मुखालिफिन को मोहलत देना ये अल्लाह ताला की सुन्नत है। तो अल्लाह ताला ने यहाँ पे पहले ये तज़किरा किया कि पहली उम्मतों की तरह मुखालिफिन इस्लाम जो हैं उनकी तबाही की एक मियाद जो है अल्लाह ताला ने मुकर्रर कर रखी है। और फिर ये ज़िक्र किया कि इनकी मुखालफत से क्या बिगड़ सकता है, यानी ये जो कुरान है इसके मुहाफ़िज़ ख़ुद अल्लाह ताला की ज़ात है जो कि इस्लाम का एक तर्जुमान है। फिर उसके बाद यहाँ पे ये ज़िक्र किया कि जिस तरह तुम्हारे लिए हमने जिस्मानी ग़ज़ा का ख़ास एहतमाम कर रखा है, इसी तरह रूहानी ग़ज़ा के लिए भी हमने ख़ास एहतमाम किया है कि आसमान पर तुम्हारा कोई दुश्मन नहीं पहुंच सकता। और वहाँ से अल्लाह ताला ने ख़ास तौर पर इंसान की रूहानियत के लिए एहतमाम किया है, रूह के लिए एहतमाम किया हुआ है, यानी इस्लाह के लिए अल्लाह ताला ने जो फ़ैसले नाजिल किए हैं आसमान से वो फ़ैसले नाजिल होते हैं और वहाँ तक किसी की रसाई नहीं। फिर उसके बाद अल्लाह ताला ने इस तरफ तवज्जो दिलाई है कि अगर तुम लोगों ने कुरान पाक की तालीम ना पाई तो फितरी कमज़ोरी के बायस शैतान तुम्हें गुमराह कर देगा और तुम्हारा ठिकाना जो होगा वो जहन्नुम में होगा, यानी तुम कामयाबी हासिल नहीं कर सकोगे। फिर उसके बाद ये ज़िक्र किया कि अगर तुम बज़रिए तालीम कुरान मुत्तकी बन जाओगे तो फिर तुम्हारा ठिकाना जन्नत में होगा। फिर अल्लाह ताला ने मुख्तलिफ़ कौमों का ज़िक्र करके बतलाया कि देख लो कि जिन लोगों ने हक़ से एराज़ किया उनका क्या नतीजा निकला। फिर आगे अल्लाह ताला ने यह इरशाद फरमाया कि अगर ये लोग नहीं मानते तो आप भी इनसे क्या कीजिए, आप भी इनसे एराज़ कीजिए और कुरान अज़ीम को मज़बूती से पकड़ लीजिए। और ये जो आपके साथ इस्तेहज़ा और मज़ाक करने वाले हैं हम इनको काफ़ी हो जाएंगे, क्योंकि अल्लाह ताला ही की ज़ात इनका अंजाम बुरा करेगी। उसके बाद सूरह नहल है, उसमें अल्लाह ताला ने ये बताया कि मकसद वही जो है ये तौहीद इल्लल्लाह है कि यानी अल्लाह ताला की वहदानियत को बयान करना। फिर उसके बाद अल्लाह दूसरे रुकू में अल्लाह ताला ने कुछ अपनी नेमतों का ज़िक्र करके बताया कि ये चीज़ें जो हैं ये भी इंसान को तौहीद की तरफ दावत दे रही हैं। अगर इंसान सिद्क़ के दिल से देखे तो ये अल्लाह ताला की जो नेमतें हैं तो ये अल्लाह ही की तरफ से अता की गई हैं, तो लिहाजा इंसान को चाहिए कि इनको देख के गौर करे और अल्लाह की तरफ मुतवज्जे हो। फिर अल्लाह ताला ने अगले रुकू में ये बताया कि तुम्हारा माबूद जो है यानी तुम्हारा जो इलाह है वो अल्लाह ताला ही की ज़ात है। इसके साथ ताल्लुक़ को दुरुस्त करने के लिए कुरान पाक की इत्तिबा ज़रूरी है। अगर कुरान पाक की इत्तिबा करोगे तो अल्लाह ताला की ज़ात तुमको कामयाब कर देगी। फिर आगे अल्लाह ताला ने ये ज़िक्र किया कि जो मुनकरीन तौहीद होंगे वो दुनिया में भी बर्बाद होंगे और आखिरत में भी अल्लाह ताला की ज़ात उनको जहन्नुम रसीद करेगी। और अल्लाह वाले यानी जो लोग इस कुरान पाक से अक़ीदत रखते हैं तो वो लोग अल्लाह ताला के यहाँ सरखरू होंगे। फिर आगे अल्लाह ताला ने मुनकरीन तौहीद जो है उनके बारे में ज़िक्र किया कि ये ऐसे लोग हैं कि जो तकदीर के मसले को सामने लेके आते हैं और कहते हैं कि अगर अल्लाह ताला की ज़ात ना चाहती तो हम क्या करते, तो हम
شرک کر ہی نہ سکتے، لہٰذا ان کا یہ قول اور ان کی بات کہا کہ یہ درست نہیں ہے۔ پھر اگلے رکوع میں اللہ تعالیٰ یہ بتاتے ہیں کہ توحید پرستی کے باعث جن لوگوں کو ان کے وطن چھوڑنے کے اوپر مجبور کر دیا گیا، ان کو اپنے شہروں سے نکال دیا گیا، اللہ تعالیٰ کی ذات ان کو آخرت میں جزا دے گی، اور یہ قرآن اسی لیے نازل ہوا ہے کہ اس کے ساتھ انسان تعلق کو مضبوط کر کے کامیاب ہو۔ پھر آگے اللہ نے یہ بتایا کہ تمہارا جو خدا ہے، تمہارا معبود ہے، وہ ایک ہی ہے، اور وہی ہر مصیبت میں، ہر تکلیف میں تمہارے کام آنے والا ہے۔ اور یہ لوگ ایسے بے سمجھ ہیں، یعنی مشرک لوگ، کہ بجائے کہ اس کی اللہ تعالیٰ کی قدر کریں، یہ اللہ تعالیٰ کی گستاخی کرتے ہیں اور ان کی طرف جھوٹ سے بیٹیاں منسوب کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اپنی بیٹیاں بنا لی ہیں۔ پھر اگلے رکوع کے اندر اللہ تعالیٰ یہ بیان کرتے ہیں کہ پہلی امتوں کے اوپر بھی جو تھا، شیطان جو تھا وہ ان کے اوپر مسلط ہوا تھا، تو اس نے کیا کیا، اس نے ان لوگوں کو تباہ و برباد کر دیا، تو وہ ان کی پیروی میں لاگے، تو کہا کہ اگر تم لوگ اپنی اصلاح چاہتے ہو تو قرآن کی طرف آ جاؤ، تو قرآن سے تم لوگوں کی اصلاح ہو جائے گی۔ پھر آگے اس شبہ کا ازالہ کیا گیا کہ وہ کہتے تھے کہ ایک انسان جو ہے اس سے کلام الہی کیسے ظاہر ہو سکتا ہے، تو ان کو سمجھایا گیا کہ یہ اللہ تعالیٰ جس کو چاہتے ہیں اس کو نبی بنا دیتے ہیں اور اپنا پیغام اس کی طرف بھیج دیتے ہیں۔ پھر اگلے رکوع میں جو ضرورت توحید تھی اس کی مثالیں بیان کر کے اللہ تعالیٰ نے ان کے اوپر دلائل دیے، کہ توحید کے دلائل دیے کہ توحید کی طرف آ جاؤ۔ پھر اگلے رکوع میں بھی اللہ تعالیٰ نے توحید ہی کے دلائل کو بیان کیا کہ ان کے اوپر غور کر کے تم اللہ تعالیٰ کی طرف متوجہ ہو جاؤ۔ پھر اگلے رکوع میں اللہ تعالیٰ نے منکرین کا بتایا کہ قیامت کے دن یہ جو لوگ ہوں گے ان کا کوئی بھی عذر جو ہوگا قابل قبول نہیں ہوگا، یہ لوگ اپنے شرک و کفر میں اس دن خود اس سے بیزار ہو جائیں گے، جو ہم نے شرک اور کفر کیا اس سے خود بیزاری کا اظہار کریں گے۔ لیکن اگر یہ لوگ اپنی اصلاح کرنا چاہتے ہیں تو ان کے لیے قرآن موجود ہے، تو یہ اس سے اپنی اصلاح کر سکتے ہیں، لیکن کیونکہ یہ لوگ اپنے دل میں کفر کو جمائے ہوئے ہیں تو لہٰذا یہ قرآن پاک کی طرف متوجہ نہیں ہوتے۔ پھر اگلے رکوع میں قرآن پاک کی جو اصلاح کا جو نظام ہے اس کو ذکر کیا گیا کہ قرآن پاک کے اوپر عمل کر کے کس طرح تم لوگوں کو کامیابی مل سکتی ہے۔ پھر آگے اللہ تعالیٰ یہ بتاتے ہیں کہ جب کوئی اللہ تعالیٰ کی طرف سے احکام میں تبدیلی کی جاتی ہے بوجہ ضرورت، تو یہ لوگ ایسے بے سمجھ ہیں کہ یہ قرآن پاک کے خود ساختہ ہونے کی دلیلیں بنا لیتے ہیں کہ یہ قرآن پاک اپنی طرف سے بنایا گیا، کیونکہ پہلے اس میں یہ حکم تھا، اب اس حکم کو بدل دیا گیا ہے، حالانکہ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوتا ہے۔ اس وجہ سے یہ غافل جو لوگ ہیں یہ قیامت کے دن کیا کریں گے، ان کو نقصان اٹھانا پڑے گا۔ پھر آگے اللہ تعالیٰ نے یہ بتایا کہ قیامت کے دن اگر یہ اللہ تعالیٰ کی گرفت سے بچنا چاہتے ہیں، عذاب سے بچنا چاہتے ہیں، تو اس کے لیے یہ اللہ تعالیٰ کے ہاں بہت سا جھگڑا کریں گے کہ ہم کس طرح اپنے برے اعمال سے جو ہم کرتے رہے ان سے اس کی سزا نہ پا سکیں۔ ہاں اگر یہ سزا سے بچنا چاہتے ہیں تو ان لوگوں کو چاہیے کہ یہ اپنی اصلاح کر لیں، تو یہ اپنی سزا سے بچ سکتے ہیں۔ پھر اللہ تعالیٰ نے ان کو یہ بتایا کہ اگر یہ اللہ تعالیٰ کے نیک، شکر گزار اور اچھے بندے بننا چاہتے ہیں تو ان کو چاہیے کہ ابراہیم علیہ السلام کا نمونہ اختیار کریں، کہ جس طرح ابراہیم علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کی طرف اپنے آپ کو، جس طرح پہلے اس بارے میں بھی آتا ہے، اذ قال لہ ربہ اسلم قال اسلمت لرب العالمین، کہ اللہ تعالیٰ نے کہا تھا کہ میرے مطیع اور فرما بردار ہو جاؤ، تو انہوں نے کہا تھا کہ میں اپنے رب کا مطیع اور فرما بردار ہوا، یعنی اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کے ہاں سپرد کر دیا۔ جس طرح وہ اللہ تعالیٰ کے شکر گزار بنے
اور انہوں نے اپنی ساری زندگی اللہ تعالیٰ کے لیے وقف کی، تو یہ لوگ بھی اگر اس طرح کریں گے تو اللہ تعالیٰ ان کو کامیاب کریں گے۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن کے اوپر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔